اگر کوئی شخص سارے رمضان مجنون رہے تو تندرستی کے بعد روزوں سے متعلق کیا حکم ہے؟ اگر کوئی شخص سارے رمضان مجنون رہے تو تندرستی کے بعد ان روزوں کی قضا نہیں ہے، البتہ اگر وہ شخص ایک دن بھی رمضان میں ہوش و حواس میں آ گیا تو پچھلے روزوں کی قضا ہوگی اور آئندہ روزہ رکھنا فرض ہوگا۔